میں فقیر عجم تیرے گن اور لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا مر کو جا تو کو جا مر کو جا مر کو جا تم کو جا مر کو جا تم کو جا مر کو جا تم کو جا مر کو جا تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم میں طلب ہی طلب تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا مر کو جا تو کو جا مر کو جا میرا گھر خاک پر اور تیری رگزر میرا گھر خاک پر اور تیری رگزر سجرا تل ملتا تو کو جا مر کو جا تو کو جا مر کو جا تو کو جا مر کو جا سلطان مہراج ہے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے زلف تفسیر پلر بن جائے گی زلف تفسیر پلر بن جائے گی چہرہ قرآن سارا نظر آئے چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا میرے آقا امام صفِ انبیاء میرے آقا امام صفِ انبیاء نام پر ان کے لازم ہے صلِ علی لازم ہے صلِ علی لازم ہے صلِ علی تو کجا من کجا مصطفیٰ مجتبیٰ خاتم المرسلین یا رحمت العالمین تو کو جا مر کو جا تو کو جا مر کو جا جا من کو جا